میں گزارش کر رہا ہوں ان چار مصروں کے ساتھ محترم جناب قاری محمد عادل صاحب سے، یہ کہہ کر کے فقیر زادے انا کو آواز دے رہے ہیں، فقیر زادے انا کو آواز دے رہے ہیں، چراغ ہیں اور ہوا کو آواز دے رہے ہیں، ہم ایک آتش فشاں کی چوٹی پہ گھر بنا کر برسنے والی گھٹا کو آواز دے رہے ہیں، ایک مہمان جو دہلی سے تشریف لائے ہیں، میرٹھ سے تشریف لائے ہیں، دو منٹ ان کو دے دیجئے، سن لیجئے، تاکہ میں نے جو پہلے وعدہ کیا تھا کہ ایک مہمان آپ کے پاس آ رہے ہیں، وہ میزبان تھے، اب مہمان آئے ہیں، ان کو لگنا چاہیے کہ گاؤں والوں نے صرف اپنے بیٹے کو نہیں سنا بلکہ مجھے ایک مہمان کو بھی سنا ہے، دو منٹ ان کو دے دیجئے، اس کے بعد انشاءاللہ جیسا ذوق ہوگا دعا کرا دی جائے گی۔ ممبر نور پر تشریف لانے سے قبل میں گزارش کر رہا ہوں قاری عادل صاحب سے وہ تشریف لائے۔ معزز و موجہ علماء کرام، سامعین بزم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ میں بلا کسی تمہید و تاخیر کے تین بند پڑھوں گا، اس کے بعد انشاءاللہ اپنی جگہ لے لوں گا۔ کہ نام رسول پاک مٹایا نہ جائے گا، نام رسول پاک مٹایا نہ جائے گا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، نام رسول پاک مٹایا جسے کو بجھایا نہ جائے گا، یہ وہ دیا ہے جسے کو بجھایا نہ جائے گا۔ ماشاءاللہ، بیٹا لائیو سن لینا اسے بعد میں دیکھ لیے۔ نام رسول پاک مٹایا نہ جائے گا، عرش تیرا پہ جا کے آ تجھے جبریل لے کا گا، کسی تیرا پہ جا کے آ تجھے جبریل اب ایک قدم بھی مجھے سے بڑھایا نہ جائے گا، اب ایک قدم بھی مجھے سے بڑھایا نہ جائے گا، نام رسول پاک مٹایا نہ جائے گا، ارے ایک باری جا کے دیکھیے شہر رسول کو، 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 دعویٰ ہے میرا آپ سے آیا نہ جائے گا، نام رسول پاک مٹایا نہ جائے گا، اور انعامی ہے یہ حافظ قرآن کے لیے، انعامی ہے
یہاں فیضِ قرآن کے لیے مٹایا نہ جائے گا. السلام علیکم.